وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهكم إله واحد لا إله إلا الرحمن الرحيم إسلام الله لا إله إلا الله. بارك الله بارك عليكم وجمع بينما في خير. یا اللہ سنت ولیمہ کو قبول فرما، یا اللہ ہر قسم کی پریشانیاں دور فرما، جان مال اولاد رزق میں برکت عطا فرما. یا اللہ اپنی اس نعمت کو کھا کر یا اللہ اپنی عبادت کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ ہر قسم مشکل کو آسان فرما. یا اللہ اسلام کو خیر و عافیت کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچا، تمام ضروریات کو خزانہ غیب سے پورا فرما. یا اللہ آنے والوں مہمانوں کا آنا آسان فرما. یا اللہ خدمت کے اندر اچھی طرح خدمت کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں، ہم سب وہ خیر آپ سے مانگتے ہیں. اللہ ہم سب کو خیر نصیب فرما. ان شرور سے پناہ مانگی ہے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہم سب یا اللہ آپ سے شرور سے پناہ مانگتے ہیں، ہم سب کو پناہ نصیب فرما. انت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طریقے صرف انا میں گلی میں تھا تے آزاد
ماں تو مزے نہ لگنا ہی ਸਾਡੀ ਸਾਈਕਲ
السلام علیکم بادشاہ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਖਾ ਕਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਾਹਰ ਦਾ ਲੋਕ ਹੈ ਬਾਹਰ ਦਾ ਲੋਕ ਰੋਕੇ ਰੋਕੇ
रणवीर सालोन सालोन ऐसे के नाम सालोन Thank you.
کہانی ہے یہ جو ساری زندگی یادگار ہے نہیں کرے
Yeah.
Kariyaji, Kariyaji,
Thank you.
اندر لگو اندر دے بناؤ ایک سال ਸਾਹਿਬ
Thank you.